ماشاءاللہ یہ بھی سب ہینڈ میڈ ہے، ٹوٹل ہینڈ میڈ ہے، ٹوٹل ہینڈ میڈ ہے، کسی قسم کا مشینی کام نہیں ہے اور پیور شیشم میں۔ اور یہ سیٹ میں کتنی کرسیاں ہوتی ہیں؟ یہ دو چیئر ایک ٹیبل ہے اس کے ساتھ، جتنا کشن آ جائے گا۔ اور یہ سارا آپ کا ڈیزائن ہے، ڈیزائن ماشاءاللہ بہت اچھا ڈیزائن ہے، بہت خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے جی۔ جس قسم کی اس کے اندر کاروینگ ہوئی ہے نا، یہ دیکھ لیں آپ خود ہی، سارا ہاتھ کا کام ہوا ہے، خوبصورت ہی چیک کریں جی۔ ٹوٹل کاروینگ، ہینڈ میڈ کاروینگ بھی ہوئی ہے، ٹوٹل ہاتھ کا کام ہے، مشینی کام اس میں کوئی بھی نہیں ہے، اور زبردست بنا ہوا ہے۔ کشن آپ کی مرضی کا اس میں آ جائے گا ماشاءاللہ، بہت اچھی کوالٹی میں بیڈ بنا ہوا ہے، اس کو ہار والا بیڈ کہتے ہیں، ہار والا ڈیزائن، اور اس کے درمیان میں جو ہار بنا ہوا ہے اس وجہ سے اس کو ہار کہتے ہیں، کیونکہ یہ بالکل ہار کی لک دے رہا ہے اور خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں اس کے اندر خوب نظر آ رہے ہیں، سارے گرین لکڑی کے نظر آ رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے، لکڑی تو اس میں زبردست قسم کی لکڑی ہوئی۔ ڈیزائن کو جو ہے نا ڈبل ڈی والا بیڈ کہتے ہیں، ڈبل ڈی بیڈ، ڈبل ڈی۔ یہ ڈیزائن بھی ماشاءاللہ بہت زیادہ چل رہا ہے اس ٹائم، بہت زیادہ چل رہا ہے، ریورس، بہت خوبصورت ڈیزائن ہے۔ اور اس کے بھی کشن کا کام ہوگا؟ ہاں جی، اس کے جگہ پہ کشننگ آپ کی آ جائے گی، کپڑا آپ جس قسم کا پسند کریں گے اس قسم کی کشننگ اس کی جگہ پہ آئے گی۔ یہ چیک کریں، ہاں جی، ڈیزائن اس کے اوپر بہت پیارا ڈیزائن بنا ہوا اور کافی ہیوی بیڈ ہے جو ہے نا، جس حساب سے اس کو تیار ہم کرتے ہیں نا، ہمارے پاس فی الحال تیار کے آرڈر پیچھے لگے ہوئے ہیں، لگے ہوئے ہیں۔ آپ تیار دیکھیں ماشاءاللہ، بہت خوبصورت تیار ہوتا ہے، انہیں لیٹسٹ آج کل بہت زیادہ یہ چل رہا ہے۔ یہ چیک کریں جی، خوبصورت ڈیزائن چلا ہوا ہے، اور اس کے اندر یہاں پہ کشن لگے گا؟ ہاں جی، اس کے اندر یہاں کشن لگے گا۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میں محمد فیضان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آل از ویل ول لاگ، اور ونس اگین میں پہنچ چکا ہوں چاہ سلطان راول پنڈی میں، جہاں پہ فرنیچر کی نا بہت بڑی مارکیٹ ہے، جہاں پہ آپ کو انپالش جسے کورا فرنیچر کہتے ہیں وہ بھی مل جائے گا، اور پالش تیار فرنیچر بھی مل جائے گا۔ لیکن آج جو ہماری ویڈیو ہے نا، وہ کورے اور سالڈ فرنیچر کے حوالے سے ہے۔ جیسے کہ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، خوبصورت ترین ڈیزائن پڑا ہوا ہے۔ رابطہ کی اس فرنیچر مارکیٹ میں آپ کو ہر قسم کا فرنیچر بھی مل جائے گا، اور آج کی جو ویڈیو ہماری ہے سالڈ فرنیچر کے حوالے سے ہے۔ میرے ساتھ ہیں وقار بھائی، ان سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کون کون سا ڈیزائن وہ ہمیں دکھانے لگے ہیں، اور ان کی کیا کیا پرائزز ہیں، اور انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو وہ آپ کو سمپل کا بھی ریٹ بتا دیں گے، اور تیاری بھی بتا دیں گے کہ تیاری میں کتنا خرچہ آئے گا، ٹھیک ہے؟ دونوں حوالوں سے اگر آپ لینا چاہیں تو دونوں قسم کے فرنیچر آپ کو یہاں سے کورا بھی لینا چاہیں تب بھی مل جائے گا، اور اگر آپ پالش کروانا چاہیں نا تو وہ بھی آپ کو یہاں سے سہولت مل جائے گی۔ تو بنا ٹائم ضائع کیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو، اور چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف، اور دیکھتے ہیں کہ ہمیں کون کون سے یونیک قسم کے فرنیچر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اور یہ بتاتا چلو، جتنا بھی فرنیچر یہاں پہ یہ سب کا سب سالڈ ملے گا آپ کو، جس کو دھیمک نہیں لگتی، یہ اس قسم کا سارا فرنیچر یہاں پہ نا آپ کو ملے گا، اور ایک سے بڑھیا ایک ڈیزائن کے ساتھ۔ وقار بھی کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام جناب، شکر ہے اللہ پاک، آپ سنائیں ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ۔ وقار بھی، سب سے پہلے آپ اپنی دکان کی لوکیشن، نام اور واٹس ایپ نمبر شیئر کر دیں۔ ہماری دکان کا نام ہے آل رحمان فرنیچر، اور دکان کی لوکیشن جو ہے نا وہ سلطان کے خوب پوری روڈ گلی نمبر ایک۔ اور اپنا واٹس ایپ نمبر بھی شیئر کر دیں۔ واٹس ایپ نمبر میرا جو ہے وہ 0347-570-6828۔ کس قسم کا فرنیچر ڈیل کرتے ہیں آپ کے پاس؟ کس قسم کا فرنیچر ہوتا ہے ہمارے پاس؟ بھائی شادی بیاہ کے تقریباً تمام ورائٹی، جس میں بیڈ ڈریسنگ ہو گیا، جھولا، کافی سیٹ، اسٹی سٹینڈ، شوکیس، ہینگر، ہر چیز جیس کا پوری ورائٹی ہمارے پاس دستیاب ہے۔ اور تیار بھی ملتا ہے کہ صرف کورے کا کام کرتے ہیں؟ ہم تیار بھی کر کے دیتے ہیں، تیار ہم آرڈر پہ کرتے ہیں، باقی کورا ہمارے پاس آلریڈی اویلیبل موجود ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نیٹ کے جس قسم کا آپ کے پاس ڈیزائن ہو، کوئی پکچر ہو، آپ نے بنوانا ہو، ہم آپ کو بنوا کے وہ لیے آپ ڈسکاؤنٹ پہ بنا کے دیں گے انشاءاللہ، ڈسکاؤنٹ پہ آپ کو مارکیٹ سے ریٹ کم ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ سب سے پہلے کیا چیز دکھانے لگے ہیں آپ؟ سب سے پہلے ہم آپ کو بیڈ ڈریسنگ دکھانے لگے ہیں، یہ فل شیشم میں بنی ہوئی ہے، ایک نمبر کوالٹی میں، اچھی کوالٹی میں آئی پڑی ہوئی ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے؟ یہ دکھائیں آپ، ماشاء اللہ خوبصورت ہے جی، ڈیزائن کافی اچھا بنا ہوا ہے اس کا۔ یہ کوری ہم جو ہے نا 65,000 روپے کی سیل کر رہے ہیں، مارکیٹ میں یہ آپ کو 70 سے 75,000 روپے کی ملے گی۔ 70-75,000 والا، یہ دیکھیں جی آپ کو 65,000 روپے ملے گا، اور اس کی گارنٹی وغیرہ بھی ہوتی ہے کہ دیمک وغیرہ نہیں لگے گی اس کو انشاءاللہ؟ اس کی جو پہلے ہم اس کا پروسیجر ہے نا وہ ہم اس کا خود کرتے ہیں، اس کو ہیٹ دوائی وغیرہ وہ ہم خود لگاتے ہیں، اس سے یہ 90% جو ہے نا اس کو دیمک نہیں لگتا۔ دیمک نہیں لگتی جی، یہ جتنا بھی فرنیچر ہے اس کو دیمک نہیں انشاءاللہ نہیں لگے گا؟ انشاءاللہ نہیں لگے گا، کیونکہ اس کا جو ہے نا پروپر پروسیجر ہم خود کرتے ہیں، خود کر کے خود کرتے ہیں۔ اچھا کریں، ڈیزائن کافی ہیں اور دکان میں ڈیزائن بھی کافی زیادہ پڑے ہیں، تو یہ جو سیٹ ہے نا یہ آپ کو 65,000 روپے میں ملنے والا ہی ہوگا۔ خوبصورت ڈیزائن لگا ہوا جی، بہت پیارا ڈیزائن ہے جی۔ اس ڈیزائن کو جو ہے نا ڈبل ڈی والا بیڈ کہتے ہیں، ڈبل ڈی بیڈ، ڈبل ڈی۔ یہ ڈیزائن بھی ماشاءاللہ بہت زیادہ چل رہا ہے اس ٹائم، بہت زیادہ چل رہا ہے، ریورس، بہت خوبصورت ڈیزائن ہے۔ اور اس کے بھی کشن کا کام ہوگا؟ ہاں جی، اس کے جگہ پہ کشننگ آپ کی آ جائے گی، کپڑا آپ جس قسم کا پسند کریں گے اس قسم کی کشننگ اس کی جگہ پہ آئے گی۔
یہ چیک کریں بس. ڈیزائن اس کے اوپر بہت پیارا ڈیزائن بنا ہوا اور کافی ہیوی بیڈ ہے. ہاں جی. اور یہ تقریباً 5-6 فٹ کا ہے. ہاں جی. 6-6.5 فٹ ہائٹ ہے اس کی. 6-6.5 فٹ ہائٹ ہے. ہاں جی. اس کی اور خوبصورت فل ٹالی میں شیشہ میں بنا ہوا ہے یہ. اس میں شیٹ وغیرہ جو ہے نا صرف یہ فرنٹ پہ شیٹ یوز ہوئی ہے, باقی فل سالڈ ہے. یہ ٹوٹل سالڈ بنا ہوا ہے صرف فرنٹ پہ, جیسے یہ بھائی نے بتایا اور کار بھائی نے. ادھر آپ کا کپڑا آ جائے گا. کپڑا آ جائے گا. اور پرائز کی اگر اس کی بات کریں سر, یہ پرائز جو ہے نا آپ کو پورا ملے گا 65,000 روپے کی بیڈ ڈریسنگ. چیک کریں ورس, اتنا خوبصورت کام صرف 65,000 روپے ملنے والا ہے آپ کو یہ. اور اگر تیار کر کے دیا جائے تو تیار کر کے ہم دے رہے ہیں 1-25 کی. ایک ڈیکو پالش. ڈیکو پالش کیونکہ اس کے اوپر کافی زیادہ محنت ہونے والی, کیونکہ اتنی گہرائی ہے اس کی. اور جیسے مجھے نظر آ رہا ہے بہت ہی بہت زیادہ فنشنگ جو ہے نا, جس حساب سے اس کو تیار ہم کرتے ہیں نا, ہمارے پاس فی الحال تیار کے آرڈر پیچھے لگے ہوئے آپ تیار دیکھیں, ماشاءاللہ بہت خوبصورت تیار ہوتا ہے. باقی اس کی ابھی جو کورا پڑا ہوا ہے نا, بہت زیادہ اچھا خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے. اور تیار ہونے کے بعد تو اس میں 4 چاند اور بھی لگ جانے, اور اس طرح کے اور بھی بہت سے ڈیزائن. یہ اوپر ڈیزائن دکھائیں, یہ چیک کریں بس. ایک ڈیزائن اوپر بھی پڑا ہوا ہے, یہ بھی اس کے ساتھ کا ہی ہے. یہ بھی اس کے ساتھ کا ڈیزائن ہے. یہ تھوڑا ہیوی کم ہے اور یہ ہیوی زیادہ ہے. تو یہ کتنے کا وقار بھی والا؟ یہ آپ کو 75 کا ملے گا. 75 کا. ہاں جی. اور اس کے ساتھ بھی بیڈ ڈریسنگ سیٹیبل, زیادہ بیڈ ڈریسنگ ہی چلتا ہے. ایکسٹرا جو ہوتا ہے وہ پھر اپنے ڈیمانڈ پہ ہوتا ہے. ایکسٹرا وہ جس طرح بتائیں, انہیں شوکیس چاہیے, ساتھ اینگر چاہیے, جو بھی جو چیز چاہیے انشاءاللہ ہم بنا کے دیں. وہ بنا کے مل جائے, وہ آرڈر پہ ہم تیار کر. یہ چیک کریں جی, ایک اور خوبصورت سا بیڈ کار میں دکھا رہے ہیں. بہت خوبصورت کام ہوا ہے, یونیک سا ڈیزائن بنا ہوا ہے ماشاء اللہ. اس پہ سامنے اس کے لگے گا کشن. کشن آ جائے گا اور یہ سارا آپ کا ڈیزائن ہے. ڈیزائن ماشاءاللہ بہت اچھا ڈیزائن ہے, بہت خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے جی. جس قسم کی اس کے اندر کاروینگ ہوئی ہے نا, یہ دیکھ لیں آپ خود ہی, سارا ہاتھ کا کام ہوا ہے. خوبصورت ہی چیک کریں جی, ٹوٹل کاروینگ, ہینڈ میڈ کاروینگ بھی ہوئی ہے. ٹوٹل ہاتھ کا کام ہے, مشینی کام اس میں کوئی بھی نہیں ہے. اور زبردست بنا ہوا ہے. کشن آپ کی مرضی کا اس میں آ جائے گا. اور یہ بھی بیڈ ڈریسنگ ہی ہے. ہاں یہ بھی بیڈ ڈریسنگ. اور وقار بھائی کتنے کا ہو جائے گا یہ بیڈ ڈریسنگ؟ 75,000 روپے کی. 75,000 روپے. یہ خوبصورت ترین جو بیڈ ہے 75,000 روپے میں. اور تیار ہونے کے بعد تیار کر کے یہ ہم 1.35 کا دے رہے ہیں ڈیکو پالش. ڈیکو پالش میں 1.35, کیونکہ ڈیکو کافی مہنگی پالش چلتی ہے. مجھے ڈیکو آج کل مہنگی ہے اور چل بھی زیادہ ڈیکو ہے, ڈیکو رہی ہے. اور وہ سمپل کپڑا ہماری اور صاف ہو جاتی ہے. ہاں جی. یہ کافی لائف ٹائم کافی چلتی ہے, کافی دیر تک یہ پالش نا اس کے اوپر چلتی ہے. ڈیزائن کافی زیادہ ہیں, یہ چیک کریں جی. وقار بھائی اس ڈیزائن کو کیا ڈیزائن کہتے ہیں, کس نام سے جانتے ہیں؟ یہ ہار والا ڈیزائن ہے. ہار والا ڈیزائن ہے, اس کو ہار والا بیڈ کہتے ہیں. اس سائڈ پہ آ جائیں آپ, اس سائڈ سے دکھائیں گے. یہ چیک کریں جی, یہ ماشاء اللہ بہت اچھی کوالٹی میں بیڈ بنا ہوا ہے. اس کو ہار والا بیڈ کہتے ہیں. ہار والا ڈیزائن, اور اس کے درمیان میں جو ہار بنا ہوا ہے اس وجہ سے اس کو ہار کہتے ہیں, کیونکہ یہ بالکل ہار کی لک دے رہا ہے. اور خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے. اس کی بھی ہائٹ کافی 6-6 فٹ ہائٹ ہے اس کی. یہ کورا جو ہے نا, کورا یہ 95,000 روپے کا کورا ہے. 95,000. ہاں جی. اور تیار کر کے یہ ہم دے رہے ہیں 1.80 کا ڈیکو پالش. ڈیکو پالش میں 1.80 کا جی. ڈیزائن بہت پیارا بنا ہوا ہے, باقی ہار جیسا اس کا ڈیزائن بنا ہوا ہے. اور کوالٹی دیکھ رہے ہیں باقاعدہ, لکڑی کے گرین جو ہے نا, لکڑی کے گرین یہ دیکھیں اس کے اندر خوب نظر آ رہے ہیں. سارے گرین لکڑی کے نظر آ رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, لکڑی تو اس میں زبردست قسم کی لکڑی ہوئی ہے جی. اور یہ اس کے ساتھ کا ہے, یہ اس کے ساتھ کا صوفہ سیٹ ہے 7 سیٹر. اور یہ صوفہ سیٹ اکثر ساتھ آتے ہیں یا آرڈر پہ ساتھ آتے ہیں؟ نہیں, آرڈر پہ ہوتے ہیں. آپ جس قسم کا مرضی صوفہ بیڈ کے ساتھ لگانا چاہیں آپ لگوا سکتے ہیں. اور یہ صوفہ یعنی صوفہ کرنا چاہیے, اس کے علاوہ کوئی اور ڈیزائن کرنا, جس قسم کا ڈیزائن آپ کہیں نا وہ ہم تیار کر دیں. آرڈر پہ مل جائے گا, ٹائم دیں گے اور وہ چیز آپ کو مل جائے گی. ٹائم آپ کو دینا پڑے گا کیونکہ ذرا سا کام چلتا ہے, ہینڈ میڈ ہے سارا, یہ آپ کو پتا ہے. ٹائم کے ساتھ مطلب آپ کو کوئی چیز چاہیے تو آپ کم از کم مہینے کا ٹائم دیں, آپ کو کوئی چیز آرام سے مل جائے گی. ان شاء اللہ تعالیٰ مل جائے گی اچھی کوالٹی میں. اچھی کوالٹی میں. یہ صوفہ سیٹ کتنے کا؟ یہ صوفہ سیٹ کورا جو ہے 35,000 روپے کا, 7 سیٹر ہے. 7 سیٹر 35,000 میں. سالڈ میں ویورز, یہ 35,000 میں سالڈ بنا ہوا ہے. 35,000 میں جو کورا ملنے والا, اندر جو اس کے گز لگے ہوتے ہیں یہ ککر کے ہوتے ہیں. یہ ککر کے ہوتے ہیں, لیکن اکثر لوگ میں نے دیکھا وہ بھی کہتے ہیں سالڈ لگا لگے ککر. نہیں, ہم جو بیچنا ہے ہم نے سچ بول کے بیچنا, جھوٹ ہم نے نہیں بولنا. یہ آپ کا جو ڈیزائن ہے یہ ٹالی کا ہے, اس کے علاوہ یہ فرنٹ آپ کا ٹالی کا ہے, یہ ٹالی ہے, یہ ککر ہے, کیونکہ اس جگہ آپ کی کشننگ ہو جاتی, کشننگ ہوتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, کشن ہو کے چھپ جاتا ہے ڈیزائن. آپ کا جو شو ہوتا ہے وہ آپ کو شیشم شو ہوگی, ٹالی یہ شیشم ساری سب چھپ ہو جائے گا. یہ 35,000 میں ملنے والا ہے. اور جو سیٹ جو اس کا تھا, یہ سیٹ آپ کو 95,000 میں. یہ خوبصورت سیٹ 95 میں, اور یہ اس کے ساتھ 35,000 میں ملنے والا ہے آپ. یہ بھی خوبصورت وائٹ کام میں, وائٹ کام بہت پیارا ہوا ہے. کسٹمرز کی ڈیمانڈ پہ, ڈیمانڈ پہ وائٹ کام جو ہے نا وہ بھی ہم بیڈ خرید رہے ہیں. مطلب آرڈر پہ جو چیز ہے وہ مل جائے گی. ہاں جی. یہ بھی بہت اچھی کوالٹی میں بنا ہوا ہے. یہ بیڈ ڈریسنگ ہم تیار 95 کی دے رہے ہیں. 95 کی تیار جی. تیار بیڈ ڈریسنگ مل جائے. بیڈ ڈریسنگ یہ سمپل ڈیزائن بنا ہوا ہے. خوبصورت اور سمپل ڈیزائن بنا ہوا ہے. اس سیٹ کا نام گلاب والا سیٹ ہے. گلاب والا سیٹ. یہ اس کے ساتھ کا ہے. یہ صوفہ اس کے ساتھ ہے.
خوبصورت جی چیک کریں یہ دیکھ لیں خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے اس کے اوپر بھی یہ بھی دیکھ لیں پورا دو انچی مال لگا ہوا ہے اس کو یہ چیک کریں جی خوبصورت مال بنا ہوا ہے اور یہ اس کا بیڈ ڈریسنگ چیک کریں جی ماشاء اللہ اس کا بیڈ چیک کریں تاج بہت پیارا بنا ہوا ہے خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے اور اس کی پرائز کی بات کریں پرائز کیا ہے اس کی یہ جو اوپر والا سیٹ ہے یہ ہم تیار کر کے دے رہے ہیں 125 کا ڈیکو پالش میں ڈیکو پالش ہاں جی اور نیچے والا جو ہے یہ 1.5 کا مل جائے گا 1.5 کا اور یہ صوفہ جو ہے زبردست قسم خوبصورت صوفہ پڑا ہوا ہے یہ صوفہ آپ کو پالش میں جو ہے نا تیار 75 کا ملے گا پالش تیار 75 کا ملے گا 75 کا تیار کشننگ پالش اور یہ کتنے سیٹر ہوگا یہ 5 سیٹر ہوگا 5 سیٹر چیک کر لیجیے اور یہ کورا کتنے کا مل جائے گا یہ کورا آپ کو ملے گا 24,000 روپے کا 5 سیٹر 24,000 کا 5 سیٹر 2 انچی پورا دیکھیں دو انچی پوری لکڑ لگی ہوئی ہے اس کے اوپر اور خوبصورت ڈیزائن پاور اس کا دیکھ لیں ماشاءاللہ 3 انچ پاور ڈیزائننگ پاور کے اوپر بھی پوری لک کے اوپر کام ہوا ہوا ہے اس کے اوپر پورا کام ہوا اس کو سلے والا بیٹھ کہتے ہیں ماشاءاللہ خوبصورت ہے ماشاءاللہ بہت اچھی کوالٹی میں بنا ہوا ہے کسی قسم کی کوئی شیٹ اس بیڈ میں یوز نہیں ہوئی یہ چیک کریں بس فل سالڈ بنا ہوا فل شیٹ اس بیڈ میں یوز نہیں کی گئی فل لکڑی میں تیار کیا گیا ہے باقاعدہ جال فٹنگ سمیت ہے یہ چیک کریں فٹنگ اس کی ساتھ ہوئی ہوئی ہے فٹنگ دیکھیں اس کی ساتھ ہوئی ہوئی ہے عام بیڈوں میں فٹنگ نہیں آتی ہے ساتھ لیکن اس کے ساتھ جال کی فٹنگ ہوئی ہوئی ہے فٹنگ ساتھ آپ کو ملے گی اور خوبصورت بیڈ ہے سمپل ہے لیکن خوبصورت بنا ہوا ہے اور بہترین قسم کا یہ کتنے کا یہ آپ کو کورا ملے گا 65,000 روپے کا 65,000 روپے میں یہ آپ کو سمپل جو ملے گا 65,000 روپے میں اور خوبصورت بیڈ بنا ہوا ہے اور اگر اس کو تیار کیا جائے تو یہ تیار کر کے آپ کو ملے گا 120 کا 120 کا ہاں جی پالش میں آپ کو 120 میں ملنے والا یہ ڈیزائن خوبصورت ڈیزائن ہے ان کے پاس اور ہر قسم کے ڈیزائن آرڈر پہ بھی آپ کو ملنے والے ہیں کار بھائی اتنی بڑی چیئر جو پڑی ہے یہ کون سی چیئر ہے اس کو دلہن چیئر کہتے ہیں جی دلہن چیئر یہ چیک کریں جی آپ چیک کریں ماشاء اللہ کافی بھاری مال اور موٹا مال لگا ہوا دیکھیں آپ اس کو کافی بڑی اور خوبصورت چیئر بنی ہوئی ہے ہاں جی یہ جب تیار ہوتی ہے وہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت نظر اور یہ ایک ہی چیئر بنتی ہے یا نہیں یہ دو چیئر ہوتی ہیں ساتھ ایک ٹیبل ہوتا ہے دو چیئر ایک ٹیبل یہ 22,000 روپے کا سیٹ ہے 22,000 روپے کا سیٹ ہے یہ 22,000 روپے بنانے کے بعد کورا 22,000 روپے کا سیٹ ہے جی یہ چیک کریں اور تیار آپ کو یہ زیادہ ہوٹل وغیرہ میں کام ہوتا ہے یہ گھروں میں بھی لوگ رکھتے ہیں نہیں یہ باقاعدہ کئی اسٹیج وغیرہ میں بھی کام کرتی ہے جس طرح اسٹیج وغیرہ چلتے ہیں ان میں بھی چلتا ہے یہ اور گھروں میں بھی اکثر لوگ لے کر جاتے ہیں لے کر جاتے ہیں خوبصورت چیئر پڑی ہوئی یہ کون سی چیئر ہے جی اس کو کیڑا سیٹ کہتے ہیں خوبصورت بنی ہوئی ماشاء اللہ یہ بھی سب ہینڈ میڈ ہے ٹوٹل ہینڈ میڈ ہے ٹوٹل ہینڈ میڈ ہے کسی قسم کا مشینی کام نہیں ہے اور پیور شیشم میں اور یہ سیٹ میں کتنی کرسیاں ہوتی ہیں یہ دو چیئر ایک ٹیبل ہے اس کے ساتھ جتنی بھی چھوٹی کرسیاں ہیں دو چیئر ایک ٹیبل دو چیئر ایک ٹیبل یہ سیٹ ہو جاتا ہے اور یہ ڈیزائن بھی اس کے ساتھ ہی ہے ہاں جی یہ ڈیزائن الگ ہے یہ ڈیزائن الگ ہے دونوں الگ الگ ڈیزائن یہ الگ ڈیزائن اس کے ساتھ پڑا ہوا ہے اور یہ ڈیزائن الگ ہے یہ کتنے کتنے کے ساتھ یہ سیٹ جو ہے نا 13,500 روپے کا سیٹ ہے تیار کر کے ہم 25,000 روپے کا دیں 25,000 روپے میں تیار ملیں گی اور جو کلر آپ کہیں گے اس کلر میں آپ کو تیار کر کے دے دیں گے یہ اور جو کورا ہے یہ کتنے کا مل جائے گا 13,500 روپے کا اس کے ساتھ ٹیبل بھی ہوں گے اس کے ساتھ یہ ٹیبل سیٹس ہیں یہ اس کے ساتھ چھوٹا ٹیبل ہوتا ہے بڑا ٹیبل ہوتا ہے یہ تین ٹیبلوں کا ایک سیٹ ہوتا ہے ایک بڑا دو چھوٹے اور دو کرسیاں ہاں جی یہ پورا سیٹ بھی اوپر جیسے کاروے نے بتایا دو کرسیاں ہوں گی ایک بڑا ٹیبل اور دو چھوٹے سائز ٹیبل ہوں گے اس کے ساتھ یہ چیک کریں ڈیزائن آپ کو سارے مل جائیں گے جو ڈیزائن آپ کو چاہیے ایک سے بڑھیا ایک ڈیزائن یہ چیک کریں یہ ڈیزائن بھی ہے یہ ڈیزائن بھی ہے یہ ڈیزائن اور یہ آپ کو اگر لمبا ٹیبل کہنا ہے لمبا مل جائے گا چورس کہیں گے چورس مل جائے گا جو چیز کہیں گے ویسے وہ ویسے ملے گی جھولا پڑا ہوا ہے ماشاء اللہ یہ جھولا ہے جی یہ دکھائیں اپنے ویورس کو دکھائیں یہ جھولا جھولا پڑا ہوا ہے جی ہاں خوبصورت کاروینگ ہوئی ہے اس کے اوپر بھی جگہ نہ ہونے کی وجہ سے کھول کے بھرنا یہاں پہ لٹکا ہوا ہوتا اور آپ اس کو باقاعدہ دیکھ سکتے اور رفتار بھی یہ کتنے کا اسٹارٹ ہو جائے جھولا کتنے سے اسٹارٹ ہو جاتا ہے یہ جھولا جو چنیوٹی اسٹارٹ ہوتا ہے وہ 22,000 سے 22,000 کورے کا کورا اور یہ جو ہے یہ 30,000 روپے کا کورا ہے مطلب کوالٹی کے حساب سے جتنے حساب سے ہوتا ہے چیک کریں بس یہ جھولا جو نا 22,000 اسٹارٹ ہوتا ہے لیکن یہ جو پڑا ہوا نا یہ 30,000 روپے کا کافی اچھا کام ہوا ہوا اس کے اوپر اور کافی ہیوی بنا ہوا ہے ہیوی بنا ہوا ہے سارا تو اس کی پالشنگ پہ کتنا خرچہ ہے جی اس کی یہ پالش کار کے نا آپ کو ملے گا 55,000 روپے 55,000 روپے میں ساتھ اس کی گدی بھی آئے گی ادھر ایک میں ٹوٹل کلیئر آپ کو ملے گا ٹوٹل کلیئر آپ کو پالش کشن کے ساتھ گارنٹی ادھر ہم دیں گے جس ٹائم آپ تیار ہوگا آپ آئیں گے اپنی چیز تسلی کریں گے اس کے بعد آپ لے کے جا سکتے ہیں ٹھیک ہو گیا بس تو اس طرح کا سارا فرنیچر نا کاربن ڈیل کرتے ہیں یہ روٹین سے بیڈ روم سیٹ جو چل رہے ہیں اس کو گلاب والا بیڈ روم سیٹ کہتے ہیں یہ 8,500 روپے کا سیٹ ہے دو چیئر ایک ٹیبل دو چیئر ایک ٹیبل 8,500 روپے اس کے علاوہ یہ سیٹ دیکھ لیں یہ بڑی خوبصورت چیئر بنی ہوئی ہے کار بھائی ہاں جی یہ سیٹ تیار ہونے کے بعد تو بہت خوبصورت یہ بہت اچھی تیار ہوتی ہے یہ ہمارے آرڈر کی پڑی ہے کسٹمر کی ہے آرڈر کی کوئی یہ سلائڈ بنی ہوئی ہے نا جو یہ بہت خوبصورت بنی ہوئی ہے یہ فل ٹالی میں ہے نا دیکھیں یہ بھی ٹالی ہے اس کا ٹوٹل ٹالی میں ہے صرف ایک گاز جو ہے ککر کا لگا ہے یہ
ٹوٹل ٹالی ہے یہ باجو ٹوٹل ٹالی ہے اور یہ کہ یہ جو سیٹ ہے یہ 22000 روپے کا سیٹ ہے کورا کورا 22000 کورا 22000 روپے کا سیٹ ہے یہ دوبارہ سے آگے دلہن والی چیئر ہے دلہن چیئر ہے یہ ہم دیکھ چکے ہیں اس کو آلریڈی اور یہ کار کے علاوہ یہ بیڈ روم سیٹ ہے یہ سیٹ 14000 روپے کا سیٹ ہے دو چیئر ساتھ ایک گولڈ ڈیزائن اس کے اوپر بھی بڑا خوبصورت ڈیزائن بنا ہوا ہے کیونکہ یہ چیئر ایسے نظر نہیں آئیں گی جب یہ بنے گی نا پھر اس کی نظر آئے گا یہ چیئر کیسی ہے اس کی کیونکہ اس پہ پالش ہوگی کشننگ ہوگی تب اس کی لک نظر آتی ہے جاتے جاتے ذرا اپنی دکان کی لوکیشن اور نام واٹس ایپ نمبر شیئر کریں بھائی یہ ہماری دکان کا نام ہے الرحمان فرنیچر ٹھیک ہے اور یہ کوری روڈ پہ لکی فوٹو اسٹوڈیو علی گلی میں ہے گلی نمبر 1 اپنا واٹس ایپ نمبر شیئر کر دیجیے میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0347570-6828 آپ ڈلیوری کروانا چاہتے ہیں آن لائن بکنگ کروانا چاہتے ہیں تو میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا اور کوئی ڈیزائن اگر بنوانا چاہیں تو جس قسم کا ڈیزائن آپ بنوانا چاہیں بے شک نیٹ سے کوئی ڈیزائن آپ بنوانا چاہیں آپ نے ہمیں ٹائم دینا ہے انشاءاللہ ہم سیم چیز آپ کو بنا کے دیں گے اور ڈسکاؤنٹ کے ساتھ بنے گی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے چینل سے آئیں گے انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ ریٹ میں ملے گا بہت شکریہ جی ویورز تو کیسے لگی آج کی ویڈیو آپ کو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور یہ راولپنڈی کی سب سے بڑی فرنیچر مارکیٹ ہے جہاں پہ آپ کو ہر قسم کا فرنیچر ایزیلی مل جاتا ہے چاہے وہ سالڈ ہو اور چاہے دوسری لکڑی میں تو آج کی ویڈیو میں یہیں ختم کریں گے اور ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور اس قسم کا آپ کو جو بھی فرنیچر چاہیے تو آپ چلے جائیں اس شاپ پہ اور اس طرح ڈسکاؤنٹ کے ساتھ آپ کو یہاں سے فرنیچر ملنے والا ہے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آج کے لیے خدا